أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون اور اگر ہم ان پر فرشتے اتار دیتے اور مردے ان سے بات کر لیتے اور ہم ہر چیز ان کے سامنے لا کر رکھ دیتے تب بھی جو ایمان لانے والے نہیں ہیں وہ ایمان لا کر نہیں دیں گے ہاں اللہ چاہے تو اور بات ہے لیکن ان کی اکثریت نری جاہل ہے اسی طرح ہم نے ہر نبی کے مقابلے میں شیطان صفت انسانوں کو اور جناتوں کو دشمنی میں بہت آگے پایا چھپے اشارے کرتے ہیں ایک دوسرے کی طرف چکنی چپڑی باتوں اور دھوکے بازی میں مصروف ہیں اگر اللہ چاہتا کہ ایسا نہ کر سکیں تو ہرگز نہیں کر سکتے تھے بس تم ان کو چھوڑ دو تاکہ انہیں جتنا کچھ جھوٹ سمیٹنا ہو سمیٹ لیں جو لوگ آخرت کا یقین نہیں رکھتے ان کے دل تو ایسی غلط باتوں کی طرف جھکیں گے اور وہ ایسے ہی راستے کو پسند کریں گے تو جو کچھ یہ کمانا چاہیں کما لیں تم یہ اعلان کر دو کہ کیا اب بھی میں اللہ کے غیر کا فیصلہ قبول کروں جبکہ اس نے تو کتاب مفصل تمہاری طرف اتار دی ہے جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ جانتے ہیں کہ یہ قرآن تمہارے رب کی طرف سے تم پر حق کی بنیاد پر اتارا گیا ہے سو تم شک کرنے والوں کے ساتھ مت رہو اور آپ کے رب کی باتیں انصاف میں پوری پوری سچ ثابت ہیں اس کی بات کو کوئی بدلنے والا نہیں اور وہی خوب سنتا اور خوب جانتا ہے اور زمین کی آبادی میں زیادہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر ان کے کہنے پر چلے تو تم کو اللہ کا راستہ ہی بھلا دیں گے یہ سب تو صرف گمان اور وہم پر چلتے ہیں اور نری اٹکل دوڑاتے ہیں تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ اس کی راہ سے دور کون جا پڑا اور یہ بھی جانتا ہے کہ کون اس کے راستے پر ٹھیک ٹھیک چل رہا ہے اگر تم اللہ کی آیات پر ایمان رکھتے ہو تو وہی کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو اسے نہ کھانے کا تمہارے پاس کیا سبب ہے جبکہ اس نے تم پر جو کچھ حرام کیا وہ تو صاف صاف تم کو بتا چکا ہاں کبھی لاچار اور بے بس ہو جاؤ
تو اور بات ہے، اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو نادانی سے اپنی منچاہی باتوں کا سہارا لے کر بہکاتے ہیں۔ کچھ شک نہیں کہ حد سے باہر نکل جانے والے تمہارے رب کے علم میں ہیں۔ ظاہر کا یا چھپا ہوا ہر طرح کا گناہ چھوڑ دو۔ جو لوگ گناہ کمانے میں لگے ہیں وہ اپنے کیے کی سزا عنقریب پا کر رہیں گے، اور اس میں سے مت کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو، کہ بے شک یہ کھلا گناہ ہے۔ یقیناً جو شیاطین ہیں وہ اپنے دوستوں کے خیال میں ایسی بات ڈالتے ہیں کہ تم سے وہ جھگڑا کریں، اور اگر تم ان کے کہنے میں آ گئے تو تم بھی مشرک ہو کر رہ جاؤ گے۔ أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون بھلا جو مردہ تھا پھر ہم نے اس کو زندہ کر دیا اور اس کے لیے روشنی جاری کر دی جسے لے کر وہ لوگوں میں چلنے لگا، کیا وہ اس کی طرح ہوگا جو اندھیاریوں میں پڑا ہے اور وہاں سے نکلتا ہی نہیں؟ اسی طرح کافروں کی نظر میں صرف ان کے اعمال ہی اچھے دکھتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے ہر بستی میں وہاں کے بڑے رئیسوں کو جرم کرتے ہوئے پایا کہ بستی میں یہ لوگ بہت چال چلتے رہے اور ان کی چالیں وقت آنے پر خود ان کے خلاف پڑ گئیں، مگر وہ اپنی حرکتوں میں ایسے الجھ چکے تھے کہ ان کا انجام ان کی سمجھ سے باہر ہو گیا، اور جب کبھی ان کے پاس نشانی آتی ہے تو کہتے ہیں جو چیز اللہ کے رسولوں کو دی گئی ہے ہم کو بھی دی جائے ورنہ ہم ہرگز نہیں مانیں گے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کو اپنے پیغام کا کام کس سے لینا ہے اس کی مصلحت کو وہی خوب جانتا ہے۔ ایسے کٹر مجرموں کو اللہ کے دربار سے بہت جلد ذلت کی سزا ملنے والی ہے، اور ان کی اس چال بازی کا ان کو بہت سخت عذاب بھگتنا پڑے گا۔ اللہ تو بس کسی شخص کے لیے ہدایت کا ارادہ فرما لے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جس کے لیے یہ ارادہ فرما لے کہ اسے بھٹکتے چھوڑ دینا ہے تو اس کے سینے میں تنگی اور گھٹن ڈال دیتا ہے، پھر اس کی حالت ایسی ہوتی ہے جیسے گویا آسمان پر اسے زبردستی چڑھایا جا رہا ہو۔ اسی طرح اللہ ان لوگوں کو گندگی میں پھینک دیتا ہے جو ایمان کو قبول نہیں رکھتے، اور یہی آپ کے رب کا سیدھا راستہ ہے۔ جو لوگ نصیحت قبول کرنے والے ہیں ان کے لیے تفصیل سے ہم نے اپنی آیتیں بیان فرما دی ہیں، ان کے لیے ان کے رب کے پاس سلامتی کا گھر ہے،
اور وہی ان کا ولی ہے، یہ بدلہ ہے ان کے اعمال کا۔ اور جس دن وہ ان سب کو جمع کرے گا، اے جماعت جناتوں کی، تم نے انسانوں کو خوب جھانسا دیا، اور جو انسانوں میں ان کے دوست ہوں گے وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ایک دوسرے سے ہم نے خوب کام نکالا، اور اس میعاد کے وقت پر آپ نے جو ہمارے لیے مقرر فرما دیا تھا، ہم سب آپ کے دربار میں اکٹھے حاضر ہو چکے ہیں۔ رب کا ارشاد ہوگا، اب تمہارا ٹھکانہ دوزخ ہے جس میں تم کو ہمیشہ رہنا ہے، اس سے صرف وہی بچ سکیں گے جنہیں اللہ بچانا چاہے گا، بے شک تمہارا رب حکمت والا اور علم والا ہے۔ اور اسی طرح ہم ظالموں کو ان کے کرتوت کے سبب ایک دوسرے کا ساتھی بنا دیں گے۔ يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون وَلِكُلٍ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ وَيَسْتَخْلِفْ مِن بَعْدِكُم مَّا يَشَاءُ كَمَا أَنشَأَكُم مِّن ذُرِّيَّةِ قَوْمٍ آخَرِينَ إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وَإِنْ يَكُمْ مَيْتَةً فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءَ سَجَدِهِمْ وَصْفَهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ قَتَلُوا أَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللَّهُ افْتِرَاءً عَلَى اللَّهِ قَدْ ضَلُّوا وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ اے جماعت جناتوں اور انسانوں کی، کیا تمہارے پاس تمہی میں سے رسول نہیں آئے تھے جو تمہیں میرے احکامات سناتے تھے اور اس دن کی ملاقات سے تمہیں ڈراتے بھی تھے؟ جواب میں یہ عرض کریں گے، ہم کو اپنے گناہوں کا اقرار ہے، جبکہ آج ان کو دنیا کی زندگانی نے دھوکے میں رکھا ہے، اور حشر کے دن یہ اپنے اوپر خود ہی گواہی دیں گے کہ وہ کافر تھے۔ یہ اس لیے ہوا کہ تیرا رب انسانی آبادیوں کے ظلم کے باوجود بھی ان کو بے خبری میں ہلاک کرنے والا نہیں، اور ہر ایک کے لیے درجہ مقرر ہے ان کے عمل کے لحاظ سے، اور جو بھی کام یہ کرتے ہیں اللہ ان سے بے خبر نہیں ہے۔ اور تمہارا رب غنی ہے، یعنی اسے کسی کی پرواہ نہیں، اور بڑی رحمت والا ہے، اگر چاہے تو تم سب کو ہٹا دے اور تمہاری جگہ جسے چاہے لا بٹھائے، جیسے ایک دوسری قوم کی اولاد میں تم کو پیدا کر دیا۔ تم سے جو وعدہ کیا جا رہا ہے وہ آ کر رہے گا، اور تم فرار ہو کر تھکا نہیں سکتے۔ کہہ دو،
کہ اے میری قوم اپنی جگہ تم عمل کیے جاؤ اور میں بھی عمل کرتا ہوں، بہت جلد تم کو معلوم ہو جائے گا کہ عاقبت کا گھر کس کا بگڑ گیا اور کس کا بن گیا۔ یہ بات یقینی جانو کہ وہ ظالموں کو ہرگز کامیاب نہیں ہونے دے گا۔ اور اللہ نے انہیں کھیتیاں اور چار پائے عطا کیے، اس میں سے ایک حصہ اللہ کا نکالتے ہیں اور اپنے خیال سے کہتے ہیں یہ اللہ کا ہے اور یہ ہمارے شریکوں کا ہے، تو جو حصہ ان کے شریکوں کے لیے نکالتے ہیں اس کو اللہ کی طرف کبھی نہیں ڈالیں گے، لیکن اللہ کا حصہ اپنے شریکوں کی نیاز میں ڈال دیتے ہیں، کیسا برا فیصلہ کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے مشرکوں کو بھلا کر دکھایا اپنی ہی اولاد کا قتل ان کے شریکوں نے، تاکہ برباد کر ڈالیں ان کو اور ان کا دین بھی ان پر مشکوک کر دیں، اور اللہ چاہتا تو یہ کام نہ کر سکتے تھے، سو تم چھوڑ دو وہ جانے اور ان کا جھوٹ۔ اور گھمنڈ اور دعوے سے کہتے ہیں کہ یہ چار پائے اور فلاں قسم کی کھیتی منع ہے، اسے کوئی نہ کھائے گا مگر ہم جس کو کہیں، اور بعض جانور ایسے ہیں جن کی پیٹھ پر سواری کرنا بھی حرام بتاتے ہیں، اور جانوروں کے ذبح پر اللہ کا نام بھی نہیں لیتے۔ یہ سب اللہ پر جھوٹی بناوٹی باتیں ہیں، اللہ بہت جلد ان کے کرتوت کی سزا ان کو دے گا۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جو کچھ فلاں مویشی کے پیٹ میں ہے خاص ہمارے مرد کھائیں گے، اور حرام ہے ہماری عورتوں پر، اور اگر مرا ہوا نکلے تو سب اس کے کھانے میں شریک ہیں، اللہ بہت جلد ان ڈھکوسلوں کی سزا ان کو دے گا، وہ تو بہت ہی دانا اور جاننے والا ہے۔ اور بہت نقصان میں رہے وہ لوگ جنہوں نے حماقت اور جہالت کے سبب اپنی اولاد کو قتل کیا، اور جو کچھ رزق اللہ نے حلال کیا تھا اللہ پر جھوٹی باتیں بنا کر اسے بھی حرام کر ڈالا، خوب بہک چلے ہیں، اب یہ راہ پانے والے نہیں رہے۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُتَشَابِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ كُلُوا مِن ثَمَرِهِ إِذَا أَثْمَرَ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ مِنَ الضَّأْنِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْمَعْزِ اثْنَيْنِ قُلْ آلذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنثَيَيْنِ أَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنثَيَيْنِ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين۔ وہی اللہ ہے جس نے باغ پیدا کیے جن کی بیل چھتریوں پر چڑھائی جاتی ہے، اور ایسے باغ بھی جو چھتریوں پر نہیں چڑھائے جاتے، اور کھجور اور کھیتیاں جن کے مزے الگ الگ، اور زیتون اور انار، یہ سب پیداوار کے پھل رنگ اور مزے میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور جدا جدا بھی ہوتے ہیں۔ بس پھل آویں تو کھاؤ، اور جب پھلوں کے کاٹنے کا دن آوے تو اللہ کا حق اسی دن ادا کرو، فضول خرچی مت کرنا، اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں فرماتا جو فضول خرچی کرتے ہیں۔ اور جانوروں میں تو کچھ ایسے ہیں کہ جو بوجھ اٹھاتے ہیں، اور کچھ تمہارے سامنے بچھے ہوئے ہیں، اللہ نے جو رزق تم کو عطا کیا ہے اسے کھاؤ، اور شیطان کے قدموں پر مت چلو، یقیناً وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ آٹھ نر مادہ کے جوڑے ہیں، بھیڑ میں سے دو، بکری میں سے دو، ان سے پوچھو کہ کیا اللہ نے ان دونوں کے نر حرام کیے تھے،
یا دونوں مادہ حرام کر دی تھی، یا وہ بچہ حرام کر دیا تھا جو دونوں مادہ اپنے پیٹ میں لیے ہوئے ہیں، علم کی روشنی میں مجھے بتا دو اگر تم سچے ہو۔ اور اسی طرح اونٹ میں بھی نر مادہ کا جوڑا اور گائے میں بھی۔ آپ ان سے یہ بھی پوچھو کہ کیا اللہ نے دونوں نر حرام کر دیے تھے، یا دونوں مادہ، یا وہ بچہ حرام کر دیا تھا جو ان دونوں ماداؤں کے پیٹ میں لدا ہو، کہ تم حاضر اور موجود تھے جب اللہ نے تم کو یہ حکم دیا تھا، پھر اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹا بہتان لگا دے اور لوگوں کو بغیر علم کے بھٹکا دے۔ بے شک اللہ تو ایسی بے انصاف قوم کو ہدایت نہیں کرتا۔ قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم۔ وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون۔ فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين۔ سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا، قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون۔ قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين۔ قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون۔ آپ کہہ دو کہ جو کچھ میری طرف وحی سے حکم آیا ہے، میں تو اس میں کوئی چیز کسی کھانے والے پر حرام نہیں پاتا، مگر یہ کہ مردہ ہو یا خون بہتا ہوا، یا سور کا گوشت کہ یہ تو پلید ہے، یا گناہ کی چیز جس پر پکارا جائے اللہ کے سوا کسی اور کا نام، تب بھی کوئی عاجز اور بھوک سے بے بس ہو جائے اور بغاوت یا بار بار کھانے کا ارادہ نہ رکھے، تو بے شک تمہارا رب تو یہ بھی معاف کرنے والا مہربان ہے۔ اور ان یہودی بن جانے والوں پر ہر ناخن والا جانور ہم نے حرام کر دیا تھا، اور گائے اور بکری کی چربی بھی حرام کر دی تھی، مگر جو پیٹھ پر لگی چربی ہو، یا انتڑیوں میں، یا ہڈیوں سے لگی ہو چربی، صرف وہی کھانے کی ان کو اجازت تھی، اور یہ سب ان کی شرارت اور بغاوت کے سبب ہم نے سزا دی تھی، اور ہم تو سچ سچ کہنے والے ہیں۔ یہ لوگ اگر اب بھی آپ کو جھٹلاتے ہیں تو کہہ دو کہ تمہارے رب کی رحمت میں بڑی سمائی ہے، اور مجرم قوم سے اس کا عذاب پھیرا نہیں جا سکتا۔ اب تو یہ مشرک لوگ یوں بھی کہیں گے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم اور ہمارے باپ دادا شرک نہ کرتے، اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کرتے۔ اسی طرح ان سے پہلے لوگوں نے بھی تکذیب کی تھی، یہاں تک کہ ہمارے عذاب کو چکھ کر ہی دم توڑا۔ آپ ان سے کہو کہ تمہارے پاس ان باتوں پر علمی دلیل ہے تو ہمارے سامنے اسے لاؤ، بلکہ تم تو صرف اٹکل اور گمان پر چل نکلے ہو اور بے دلیل باتیں ہانکتے ہو۔ اعلان کر دو کہ بس اللہ کی حجت اور دلیل ہی پہنچ کر غالب رہی، اور اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ساتھ ہدایت پر جمع کر دیتا۔ کہہ دو کہ ذرا اپنے گواہوں کو تو لے آؤ جو گواہی دے سکیں
کہ اللہ نے یہ اور یہ حرام کیا ہے، پھر اگر یہ لوگ اپنی بات پر گواہی دیں تو تم ان کے ساتھ گواہی نہ دینا اور ان کی منچاہی باتوں پر مت چلنا جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور اپنے رب کے برابر دوسروں کو ٹھہراتے ہیں۔ قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا ولا تقتلوا اولادكم من املاق نحن نرزقكم واياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا الا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون۔ آپ فرما دو کہ آؤ میں تم کو پڑھ کر سنا دوں جو تمہارے رب نے تم پر حرام کیا ہے، وہ یہ کہ اس کے ساتھ تم کسی چیز کو شریک مت بناؤ اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو اور تنگ دستی کی وجہ سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو، تم کو بھی ہم نے رزق دیا اور ان کو بھی ہم ہی دیں گے، اور بے حیائی ظاہر کی ہو یا چھپی ہو اس کے قریب نہ جاؤ، اور ناحق کسی جان کو قتل نہ کرو جس کا قتل اللہ نے حرام کیا ہے، یہ حکم اس نے تم کو بتایا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو۔ اچھی نیت کے سوا یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے، اور ناپ تول انصاف سے پورا کرو، ہم کسی نفس پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالنا نہیں چاہتے، اور جب بات بولو تو انصاف سے بولو چاہے کوئی رشتے ناتے والا ہو، اور اللہ کو دیا ہوا اپنا قول پورا کرو، ان باتوں کی اللہ نے تاکید کی ہے تاکہ خوب یاد رکھو، اور یہ بھی یاد رکھو کہ یہی میری سیدھی راہ ہے، بس تم اسی پر چلے چلو اور دوسرے راستوں پر مت چلو ورنہ تم اس کی راہ سے پھوٹ کر تفرقے میں پڑ جاؤ گے، یہ فرمان اس نے تمہارے نام جاری کیا تاکہ تم اس کی نافرمانی سے بچ کر چلو، پھر ہم نے نیک لوگوں پر نعمت پوری کرنے کے لیے موسیٰ کو کتاب دی جس میں ہر چیز کی تفصیل اور ہدایت اور رحمت کا تمام بیان تھا تاکہ لوگ اپنے رب کی ملاقات پر ایمان لائیں۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أَن تَقُولُوا إِنَّمَا أُنزِلَ الْكِتَابُ عَلَى طَائِفَتَيْنِ مِن قَبْلِنَا وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم اور یہ برکت والی کتاب بھی ہم نے اتاری ہے بس اب تم اس کی اتباع کرو اور اللہ کی نافرمانی سے بچو تاکہ تم پر رحم کیا جائے اب تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم سے پہلے دو جماعتوں پر کتاب نازل کی گئی تھی اور ہم تو ان کے پڑھنے پڑھانے سے بے خبر تھے اب تم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اگر ہم پر کتاب نازل کی جاتی تو ہم ہدایت میں ان سے بھی بہتر ثابت ہوتے سو اب تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے صاف صاف دلیل ہدایت و رحمت آ چکی اب اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی آیات کو جھٹلائے اور ان سے منہ موڑے ہم بہت جلد ایسے لوگوں کو بہت بری سزا دیں گے جو ہماری آیات سے منہ موڑتے ہیں کیا اب یہ لوگ اس انتظار میں ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا تیرا پروردگار ہی آ جائے یا پھر تیرے رب کی اور کوئی آیت آ جائے جس دن تیرے رب کا ایسا کوئی نشان آیا تو پھر کسی ایسے آدمی کا ایمان لانا کچھ بھی نفع نہیں دے گا جو پہلے ایمان نہیں لایا تھا یا ایمان لا کر اپنے ایمان میں کچھ نیک کام نہ کر چکا ہو کہہ دو کہ ایسا وقت آنے کا تم بھی انتظار کرو اور ہم بھی انتظار کرتے ہیں جو لوگ اپنے دین میں تفرقہ ڈال کر پھوٹ گئے اور کئی کئی فرقے بن گئے اے نبی آپ کا ان سے کسی چیز میں بھی تعلق نہیں رہا ان کا فیصلہ اللہ کی طرف ہوگا پھر وہی ان کو بتائے گا کہ کیا کچھ عمل کر کے آئے ہیں اور جو کوئی بھی نیکی لے آئے گا اس کو 10 گنا ملے گا اور جو کوئی برائی لے کر آیا سو وہ اسی کے برابر سزا پائے گا اور ظلم تو کسی پر بھی نہیں کیا جائے گا آپ کہہ دو کہ مجھ کو ہدایت دی میرے رب نے سیدھی راہ کی دین بہت مضبوط اور قائم رہنے والا ابراہیم کی ملت پر جو سب سے کٹ کر ایک اللہ کی طرف کا ہو گیا تھا اور شرک کرنے والوں میں نہیں تھا آپ کہہ دو کہ میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور مرنا صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے میں کسی کو بھی اس کا شریک ساجھے دار نہیں مانتا اور مجھے اسی اعلان کا حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلے مسلمان ہوں کہہ دو کہ اب بھی میں اللہ کے سوا کسی اور کو رب تلاش کروں جبکہ ہر ہر چیز کا رب تو صرف وہی مالک ہے اور سن لو کہ جو کوئی بھی گناہ کرے گا تو اس کا وبال اسی پر پڑے گا اور کوئی بھی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا پھر تم کو اپنے رب کے حضور لوٹ کر جانا ہی ہے سو تم جن باتوں میں جھگڑے کر چکے ہو اس اختلاف کی اصل حقیقت تم کو وہی بتائے گا اس نے تم کو زمین پر نائب بنایا اور ایک دوسرے پر تم کو رتبے اور درجے عطا کیے تاکہ اپنے دیے ہوئے حکموں میں تم کو آزمائے بے شک تمہارا رب بہت جلد پکڑنے والا ہے اور بڑا مغفرت کرنے والا مہربان بھی بے شک وہی ہے بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين
اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية اهلكناها فجاءها باسنا بياتا او هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم صاد، یہ کتاب آپ کی طرف نازل فرمائی گئی ہے، بس آپ کے سینے میں اب کوئی تنگی نہ رہے گی، تاکہ اس کتاب کے ذریعے خبردار کر دو اور نصیحت ہو جائے ایمان والوں کو۔ چل پڑو اس پر جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے، اور اس کے سوا دوسرے دوستوں کی اتباع نہ کرنا، تم لوگ بہت کم نصیحت مانتے ہو۔ اور کتنی بستیاں ہم نے ہلاک کر دی جن پر راتوں رات ہمارا عذاب ٹوٹ پڑا، یا اس وقت جب کہ بستی والے دوپہر کو بے فکر ہو کر آرام سے سو رہے تھے، جب ہمارا عذاب ان پر آ پڑا تو ان کے سب دعوے دھرے رہ گئے اور چیخ پڑے کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ بس ہم کو ضرور پوچھنا ہے ان لوگوں سے جن کی طرف رسول بھیجے گئے تھے، اور رسولوں سے بھی ہم ضرور پوچھیں گے، پھر تمام واقعات ہم اپنے علم کی بنیاد پر خود ہی بیان فرمائیں گے، اور ہم کہیں غائب تو نہیں ہو گئے تھے۔ اور اس دن اعمال کا وزن برحق ہوگا، بس پھر جس کا پلہ بھاری ہوا وزن میں تو ایسے لوگ ہی کامیاب ہوں گے، اور جس کا پلڑا وزن میں ہلکا ہوا تو بس ایسے لوگوں نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈالا، اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کے ساتھ نا انصافی برتی تھی، اور ہم نے زمین میں تم کو جگہ دی اور اس میں تمہارے لیے زندگی کے گزران کا